ali kaim khan and my question is that if a christian or non-believer does good stuff all their life can they go to heaven yes they can because it is not me or you who has to decide who is going to heaven or hell hmm? it is allah who will decide who is going to heaven if a Muslim only believes and says he is a Muslim and recite Kalma and does not do good things, it does not mean that he will go to. He is liked by Allah. So it is good deeds which take you to heaven or there are some bad deeds which take you to hell. But even then, we don't have the right to decide who is going to hell or heaven. Allah will decide.

جنت میں جائیں گے کہ نہیں جائیں گے جناب قادیانی خلیفہ مرزا مسرور صاحب جواب دیتی ہیں کہ یس ضرور جائیں گے اور یہ جنت میں یا جہنم میں بھیجنے کا فیصلہ تو اللہ کا ہے یہ ہمارے اور تمہارے اختیار میں تو نہیں ہے نا یہ تو اللہ پاک ہی جانتا ہے کہ کس نے جنت میں جانا ہے یا کس نے دوزخ میں جانا ہے تو لہذا یہ جو کافر ہیں ان کو اگر اللہ بھیجنا چاہے تو ان کو جنت کے اندر بھیج سکتا ہے یہاں پر ہم آپ کو جناب قرآن اور حدیث کے حوالے دیتے ہیں اس سے پہلے ہم یہ آپ کو بتا دیں کہ قادیانی اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں اور بلکہ نعرہ یہ لگاتی ہے کہ حقیقی اسلام جماعت احمدیہ یہ اپنے آپ کو کہتی ہیں یعنی اصلی اسلام جو ہے نا وہ ان قادیانیوں کے پاس ہے اور ہم لوگ جو ہیں ہم نقلی اسلام والے ہیں ہم کوئی سرکاری مسلمان ہیں کوئی جلی مسلمان ہیں اور بلکہ کئی حوالے دیے جا سکتے ہیں کہ قادیانی کہتے ہیں کہ ہم لوگ غیر مسلم ہیں کافر ہیں اور ہمارے پیچھے تو نماز تک بھی جائز نہیں ہے اچھا آ, اب دیکھیے قرآن پاک کے اندر اللہ پاک واضح طور پہ ارشاد فرماتا ہے سورہ لہجر ہے اور اس کی آیت نمبر دو ہے اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ فاضل بریلوی اس کا ترجمہ کرتی ہیں بہت آرزویں کریں گے کافر کاش مسلمان ہوتے یعنی یہ جہنم میں جانے کے بعد کافروں کا کی جو آرزو ہے نا وہ اللہ پاک نے یہاں پہ بیان کی کہ اس وقت یہ لوگ آرزو کریں گے کہ کاش ہم مسلمان ہوتے اگر انہوں نے جنت میں جانا ہوتا تو وہ تو آرزو کر رہے ہیں خواہش کر رہے ہیں تو پھر اللہ پاک ان کو جنت میں نہ بھیج دیتا اور یہ تو پھر اللہ پاک کی ارشاد ہی نہ فرماتا ہے اچھا جی سورہ العراف ہے اور آیت چاریس کے اندر اللہ پاک کیا ارشاد فرماتا ہے کہ ان اللہزین قذبو بی آیاتینا وستقبرو انہا وہ جنہوں نے ہماری آیتیں جٹلائیں اور ان کے مقابل تکبر کیا ان کے لیے آسمان کے دروازے نہ کھولے جائیں گے لا تو ف ان کے لیے آسمان کے دروازے نہ کھولے جائیں گے اور نہ وہ جنت میں داخل ہوں جب تک سوئی کے ناکے اونٹ نہ داخل ہو اور مجرموں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں اب وہ اللہ پاک یہاں پر پا ایک تمثیل بیان کر رہے کہ اگر سوئی کے ناکے کے اندر سے اونٹ جس دن گزرے گا نا اس دن پھر یہ جنت کے اندر داخل ہوں گے مفہوم ہے یہ مفہوم ہے تو یہاں پر تو ولا یاد خلون الجنا واضح طور پہ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ وہ تو جنت میں داخل ہوں گے ہی نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جنہوں نے اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا تکبر کیا یہ کافر جو بھی ہیں ان لوگوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا ہے انہوں نے تکبر کیا ہے انہوں نے کفر کیا ہے اگر یہ کام نہ کرتے تو یہ مسلمان نہ ہوتے اور ان کے لیے پھر جنت ہونی تھی پھر جنت ہونی تھی ویسے جنت کوئی نہیں ہے مسلم شریف کی ایک حدیث ہے اور کتاب الایمان کے اندر یہ عدیث ہے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اس امت یعنی امت دعوت کا کوئی ایک بھی فرد یہودی ہو یا عیسائی میرے متعلق سن لے پھر وہ مر جائے اور اس دین پر ایمان نہ لائے جس کے ساتھ مجھے بھیجا گیا تو وہ اہل جہنم ہی سے ہوگا کانا من النار بنارج نمی ہے میرے حضور علیہ السلام فرما رہے اب یہاں پر ایک لفظ ہے امت کا لفظ ہے حاضح ہل ام اس امت اب یہاں سے ایک اور چیز بھی پتا چلی کہ وہ جو تیہتر فرقوں والی حدیث ہے کہ حضور نے فرمایا کہ میری امت کے فرقی ہو جائیں گے تو وہ بھی یہی میری امت کے اندر یہ لوگ سارے شامل ہیں کہ امت دعوت کے افراد کہ جن کو قیامت تک کے لیے دعوت دی جاتی رہے گی ٹھیک ہے نا تو امت کی اصل میں دو قسمیں ہوتی ہیں ایک امت دعوت ہے ایک امت اجابت ہے کہ جو کہ کلمہ پڑھ کے اسلام لے آئے اور نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لیا اللہ کو مان لیا قرآن کو مان لیا اللہ رسول کے حکام کو مان لیا تو وہ تو ہو گئی امت اجابت اور دوسری امت ہے امت دعوت کے جن کو قیامت تک کے لیے دعوت دی جاتی رہے گی اس کے اندر یہودی بھی آتی ہیں عیسائی بھی آتی ہیں اب دیکھیں واضح طور پہ حضور علیہ السلام نے اسی حدیث کے اندر حاضح الامتی یہودیون ولا نصرانیون کے الفاظ ارشاد فرمائے پتا کیا چلا کہ امت دعوت کے اندر یہودی بھی شامل ہے نصرانی بھی شامل ہے ملحدین بھی شامل ہے یقادینی بھی شامل ہے اور جتنے بھی غیر مسلم ہیں سارے کے سارے امت دعوت کے اندر بھی شامل ہیں تو یہاں سے قرآن سے بھی واضح ہو گیا حدیث سے بھی واضح ہو گیا لیکن قادیانی جو امت ہے انہوں نے اصل میں اپنا اسلام الگ کیا ہوا ہے یہ یاد رکھیے گا ایک حوالہ یہاں پہ میں آپ کو دیتا ہوں قادیانیوں کا اخبار ہے الفضل اور اس کا اکیس اگست انیس سو سترہ کا شمار ہے صفحہ نمبر آٹھ ہے کالم نمبر ایک ہے یہاں پہ واضح طور پہ لکھا ہے کہ مسلمانوں اور قادیانیوں کے مبین وہ کہتے ہیں بہت بڑا اختلاف ہے وہ کون سا اختلاف ہے جی؟ کہتے ہیں جی بڑا اختلاف ہے ورنہ حضرت مسیح متر شلوار نے تو فرمایا ہے یعنی مرزا قادیانی نے کہ ان کا اسلام اور ہے ہمارا اور یعنی ہم لوگ جو مسلمان ہیں ہمارا اسلام کوئی اور ہے اور ان لوگوں کا اسلام کوئی اور ہے یعنی قادیانیوں کا اسلام کوئی اور ہے ان کا خدا اور ہے ہمارا خدا اور یہی چیز مرزا جونیئر جیل میں بھی کہتا ہے بابوں کا خدا کو کتابوں کا خدا کوئی اور تو یہ اصل میں اس نے یہ چیز قادیانیوں سے لی ہے بلکہ مرزا جونیئر جیل میں تو ٹوٹل قادیانی عقائد اور نظریات کا حامل ہے اور وہی تعلیمات ڈیویلپ کر رہے جو ان کی کتابوں میں جو کچھ لکھا تھا اس کو وہ ویڈیو کی صورت میں پیش کرتا ہے تو یعنی قادیانیوں کا کام تحریری طور پہ ہے اور مرزا جونیئر جیلمی کا کام تقریری طور پہ ہے سوشل میڈیا کے اوپر تو عقائد اور نظریات مرزا جونیئر جیلمی کے یہ قادیانیوں والے ہی ہیں اچھا جی آگے دیکھیے ان کا اسلام اور ہے اور ہمارا اور ان کا خدا اور ہے ہمارا خدا اور ہمارا حج اور ہے ان کا حج اور اسی طرح ان سے ہر بات میں اختلاف ہے تو یہ قادیانیوں کا عقیدہ اور نظریہ ہے کہ یہ لوگ ہمیں مسلمان نہیں سمجھتے اور جس قرآن کو یہ سمجھتے ہیں سچا اس کو یہ ہمارے قرآن کو وہ یہ سچا نہیں سمجھتے مرزا قادیانی کا بیٹا ہے چھوٹا بشیرہ بشیر احمد ایم میں اس نے کتاب لکھی کلمت الفصل واضح طور پہ وہ کہتا ہے کہ قرآن تو دنیا سے اٹھ گئے قرآن دنیا کے اندر تو موجود ہی نہیں ہے تو یہ تو دوبارہ مرزا کا دینی کو محمد بنا کے اللہ نے دنیا میں بھیجا ہے اور یہ قرآن اس کے اوپر نازل ہوا ہے تو جو اصلی قرآن تھا وہ دنیا سے اٹھ گیا ہوا ہے تو لہٰذا یہ ہمارے قرآن کو نہیں مانتے ہمارے قبلے کو نہیں مانتے ہمارے اسلام کو نہیں مانتے ہمارے خدا کو نہیں مانتے ہمارے محمد کو نہیں مانتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد بھی انہوں نے اپنا الگ کیا جس کی پوری کتاب ہے اس موضوع کے اوپر قادیانی کلمہ آپ دیکھ لیں پڑھ لیں ہم نے کتنے حوالے اور دلائل دیے ہیں کہ محمد سے مراد ان کے نزدیک قادیانیوں کے نزدیک مرزا قادیانی ہے مرزا کادیانی کو یہ محمد سمجھتے ہیں تو ویڈیو بہت طویل ہو جانی ہے نہیں تو میں سارے آپ کو حوالے اور دلائل ادھر ہی دے دیتا تو جس کو حوالے دلائل ثبوت چاہیے ہوں جن کو ہماری باتوں پہ یقین نہ آتا ہو کہ نہیں جی مفتی مبشر شاہ مولوی جھوٹ بول دا مولوی جھوٹ بولدہ کیونکہ قادیانی یہ نعرہ بہت لگاتی ہیں مولوی جھوٹ بول دا مولوی جھوٹ بول دا تو چونکہ ان کو سکھایا یہ جاتا ہے کہ جب کسی مولوی سے کوئی بات سنو تو بس یہ ایک نعرہ لگا دینا مولوی جھوٹ بول دا مولوی کہانی دا مولوی کسے سناتا ہے مولوی کہانیاں سناتا ہے کہانیاں تو یہ اصل میں قادیانیوں کا وطیرہ ہے اور طریقہ ہے تو بہرحال جی آج کے لیے اتنا ہی کافی اور یہ ان لوگوں کا اصل میں ایک چینل ہے امن اسلام اس کے اوپر یہ ویڈیوز بہت سی رکھی ہیں مرزا مسرور کی اور یہ والی جو ویڈیو ہے اس کا نمبر انہوں نے دی ہے ایک ہزار تینتالیس تو اس ایک ہزار تینتالیس ویڈیو کا ہم نے جواب دیا ہے مزید آنے والی ویڈیوز کے اندر ہم ان کی اور ویڈیوز کی جو اغلات ہیں وہ پکڑ کے آپ کو بتائیں گے اور ان کی جہالت ثابت کریں گے کہ یہ مرزا مسرور صاحب کتنے بڑے جاہل ہیں اور کتنے بڑے اسلام کے مخالف ہیں رب رکھا جی ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ جب بھی کوئی نئی ویڈیو آئے تو بر وقت آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے یہاں پہ آخری بات ایک کروں گا تو پھر میں اجازت چاہتا ہوں کہ جس کو ہم سے کوئی ہو اختلاف وہ ہمارے امنے سامنے آ کے ہم سے بات کرے ٹپ ٹپ نہ کریں ٹپ ٹپ کا کوئی فائدہ نہیں میں آپ کو بتا دوں ٹپ ٹپ کا کوئی فائدہ نہیں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم جھوٹے ہیں تم لوگ سچے ہو تو پھر ہم نے سامنے آ کے بات کرو مکالمہ کرو ٹھیک ہے ڈیبیٹ کرو وہ وہ بھلے ویڈس ایپ کے اوپر کر لو یا یوٹیوب کے اوپر کر لو لائیو کال کرنی پڑے گی اس کی ہم ریکارڈنگ کریں گے اور اپلوڈ کریں گے دنیا کے سامنے تصویر کے دونوں رخ رکھیں گے کہ یہ دیکھیں جی یہ ہماری بات ہوئی ہے قادیانی نے ہمیں یہ دلائل دیئے تھے ہم نے آگے سے یہ دلائل دیئے ٹھیک ہے جی رب رکھا جی In our four years course we prepare scholarly debaters who will protect our Muslim people from going astray on the topic of Khatme Nobu what? which means prophet muhammad is the last and final prophet and there is no prophet after prophet muhammad upon prophet muhammad allah's peace and blessings will be there until eternity we need us 2000 dollars per month to deliver these champions we need 24 people who can donate us 1000 dollars per year may allah make this good deed the reason for prophet muhammad to smile at you and the reason for your najat on the day of judgment Amen.